अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। मुस्लिम लीग नून को कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। मुस्लिम लीग नून ने हाइप क्रिएट की थी कि जब मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे तो पूरा पाकिस्तान उनका मीनार पाकिस्तान पे इस्तकबाल करेगा, लेकिन हम जानते हैं कि तमाम तर कोशिशों के बावजूद वो एक नाकाम जलसा था। और अब जब से वो 21 अक्टूबर से वापस आए, उसके बावजूद मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत में 1% भी इजाफा नहीं हुआ। ये बात मुख्तलिफ सर्वेज से ज़ाहिर है। जितने भी सर्वेज हो रहे हैं उसमें मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत 20 और 22% से आगे नहीं बढ़ रही PTI के मुकाबले में। अभी चंद दिनों में जो सर्वेज हुए हैं उनके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। सूरत यह है कि सहाफ़ी, मशहूर मारूफ सहाफ़ी यूट्यूबर समी इब्राहिम साहब ने एक सर्वे किया, उसमें भी PTI की मकबूलियत जो है वो 90% से ज़्यादा रही। इस वक्त कामरान खान जो हैं, जो कि वो भी एक मशहूर सहाफ़ी हैं, वो भी ट्विटर पे पोल करवा रहे हैं। उसमें अब तक 36,000 जो है वोट कास्ट हुए थे, जिसमें से 76% वोटर्स जो हैं वो PTI के हामी हैं। वहाँ भी तकरीबन 21% वोटर जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के, बाकी 1 या 2% जो है वो पीपल्स पार्टी के हैं। और तो और मुस्लिम लीग नून के डिजिटल अकाउंट से भी एक सर्वे किया गया और उसमें भी PTI जो है वो टॉप पे थी, लिहाजा उस सर्वे को वक्त से पहले ही बंद कर दिया गया। हकीकत यह है कि 16 माह की शहबाज शरीफ की हुकूमत ने मुस्लिम लीग नून को अवाम में इंतहाई गैर मकबूल कर दिया है और किसी किस्म का कोई कदम भी ऐसा नहीं उठाया शहबाज शरीफ की हुकूमत ने जिससे बाद में भी उनकी मकबूलियत में कदरे इजाफा हो जाता। मईशत को तबाह कर दिया गया, सियासी मुखालफिन पे जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े गए और मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया, जिसके नतीजे में आज लोग PDM को न तो सुनना चाहते हैं न देखना चाहते हैं। और देखिए, मुस्लिम लीग नून की अदम मकबूलियत तो अपनी जगह, लेकिन कानून कुदरत जो है वो भी हमें बहुत कुछ बता रहा है और दिखा रहा है। इमरान खान के बदतरीन मुखालफिन जो हैं वो खुद अपने मुंह से अपने जुर्म का इकरार कर रहे हैं। सबसे पहले पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह ने एक टेलीविज़न इंटरव्यू में माफ़ी मांगी। उन्होंने कहा कि हम कौम से माफ़ी मांगते हैं कि हम PDM की हुकूमत में शामिल हुए और हमने इमरान खान की हुकूमत गिराने में हिस्सा लिया। दूसरी तरफ अख्तर मेंगल साहब बलूचिस्तान के रहनुमा, वो भी PDM का हिस्सा थे। उन्होंने एक इंटरव्यू में बरमला 2 दिन पहले कहा कि जनरल बाजवा की वजह से इमरान खान की हुकूमत गिराई गई और उन्हीं की वजह से PDM जो है उसको तश्कील दिया गया था और इसका मकसद सिर्फ इमरान खान की हुकूमत को गिराना था, लेकिन उसके नताइज इंतहाई भयानक निकले। 2 दिन पहले महमूद अचकज़ई, जो कि इमरान खान के मुखालिफ थे, वो भी ये कह रहे थे कि मैंने मना किया था कि इमरान खान की दुश्मनी में इतने आगे न जाओ वरना तुम खाई में गिरोगे। उन्होंने भी इस बात को तस्लीम कर लिया कि इमरान खान की हुकूमत को एक साजिश के नतीजे में जो है वो गिराया गया था। बहरतौर PTI की जो क़यादत है उसमें मोस्टली लोग जो हैं वो अंडरग्राउंड हैं और कुछ लोगों को मजबूर करके पार्टी छुड़ा दी गई। लेकिन आज मुस्लिम लीग नून के हामी सहाफ़ी भी ये बात तस्लीम करते हैं कि इमरान खान की अवामी हिमायत में कोई कमी नहीं आई, आज भी वो सबसे मकबूल पार्टी है। कल TV के एक प्रोग्राम में सना बूचा साहिबा, जो कि इमरान साहब की शदीद नाक़िद हैं, वो भी ये बात कह रही थी कि मुस्लिम लीग नून को अवाम वोट हरगिज़ नहीं देंगे। ये तो अमूमी PDM और मुस्लिम लीग नून की सूरत हाल है, लेकिन आप देखिए कि गैर मुल्की ताकतें जो हैं वो ममालिक जिनका पाकिस्तान में इंटरेस्ट है, लाइक अमेरिका, लाइक चाइना, लाइक सऊदीया, सब मौजूदा हुकूमत को, मुख्तदर हलकों को बार बार ये नसीहत कर रहे हैं
کہ ایک آزاد اور فری الیکشن ہونے چاہیے، آزادانہ، غیر جانبدارانہ، شفاف الیکشن ہونے چاہیے۔ چائنا کے جنرل کونسل نے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ ہرچند کہ عام طور پہ چائنیز کی یہ پالیسی نہیں ہے، وہ کسی ملک کے اندرونی معاملات پر گفتگو نہیں کرتے، لیکن چائنا کے وزیر خارجہ جب پاکستان تشریف لائے تھے انہوں نے بھی اس وقت یہی بات کہی تھی۔ اسی بات کو چائنیز کونسل جنرل نے یہ کہہ کر دہرایا کہ پاکستان کے تمام اسٹیک ہولڈرز کو الیکشن سے پہلے ایک ساتھ بیٹھنا چاہیے۔ اس سے یہ بات بڑی واضح ہے کہ چائنیز پاکستان کے انتخابات پہ ایک بڑی نگاہ رکھے ہوئے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے بجائے الیکشن سے باہر رکھنے کے انہیں بھی الیکشن کے پروسیس کا حصہ ہونا چاہیے۔ وائٹ ہاؤس سے ایک بریفنگ میں امریکہ کے ترجمان نے بھی یہی کہا کہ پاکستان میں آزاد اور شفاف الیکشن ہونے چاہیے اور ہم اس پر نگاہ رکھے ہوئے ہیں۔ اس اعتبار سے اس وقت حکومت پہ بہت پریشر ہے کہ وہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو لیول پلینگ فیلڈ دے، اور لیول پلینگ فیلڈ کا مسئلہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو جلسے جلوس سب کچھ کرنے کی اجازت ہے سوائے پی ٹی آئی کے۔ صرف پی ٹی آئی ایک واحد ایسی سیاسی جماعت ہے جس کے 4 لوگ بھی جمع ہو جائیں تو پولیس پہنچ جاتی ہے۔ ان حالات میں ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ یہ الیکشن کیسے ہوں گے۔ دوسری طرف ایک ایسی خبر میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں جس پہ سب لوگوں نے بات کی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ پاکستان کے ایک صحافی، ایک بڑے نامور صحافی جو ایک بڑے ادارے سے وابستہ تھے، بلکہ جنگ گروپ سے وابستہ تھے، احمد نورانی صاحب بڑے انویسٹیگیٹو رپورٹر تھے، بڑی اچھی اسٹوریز کرتے رہے یہاں پہ، لیکن پھر انہوں نے کچھ ایسی اسٹوریز بھی کر دی کہ جو طاقتور حلقوں کو پسند نہیں آئیں اور وہ ملک چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ احمد نورانی صاحب اس کے باوجود بھی صحافت کرتے رہے، مختلف اسٹوریز دیتے رہے۔ جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں بھی انہوں نے ایک اسٹوری دی تھی۔ اب سوشل میڈیا پہ ان کی ایک تصویر جو ہے وہ وائرل ہوئی ہے۔ وہ ایک شاپ میں کام کرتے نظر آ رہے ہیں، وہاں جوسز کی بوتلیں بھی ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں جو وائن کی بوتلیں۔ اس سے قطع نظر اس تصویر میں جو چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ پاکستان کا ایک نامور صحافی مجبوری میں ایک شاپ پہ ملازمت کرنے پر مجبور ہے۔ اب دیکھیے یہاں پاکستان کے جو حالات ہیں ان میں خاص طور سے صحافیوں کے لیے اور میڈیا کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے کہ آپ کوئی سچ بات کر سکیں۔ لوگ اس تصویر کو اس پس منظر میں دیکھ رہے ہیں، وہ ان لوگوں کو تانے دے رہے ہیں جو بجائے جدوجہد کرنے کے اپنا ضمیر بیچ دیتے ہیں۔ خاص طور سے ایسے صحافیوں کو بہت تانے دیے جا رہے ہیں جو اس تلاش میں رہتے ہیں کہ انہیں کوئی گمشدہ شخص مل جائے اور وہ اس کا انٹرویو کر کے سستی شہرت حاصل کر لیں۔ لہٰذا یہ ایک بحث چلی ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ساتھ ضمیر کا سودا کرنے کے بجائے احمد نورانی کی طرح کسی چھوٹی سی دکان پہ ملازمت کرنا بہتر ہے۔ میں بھی ذاتی طور پہ یہی سمجھتا ہوں کہ اسی طرح ہونا چاہیے، یا تو آدمی وہ کام چھوڑ دے، کوئی دوسرا پیشہ اختیار کر لے، لیکن اپنے ضمیر کا سودا نہ کرے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی ویڈیو میں نے کہا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے نیب ترامیم کے کیس میں عمران خان صاحب کو یہ آفر کی ہے کہ وہ اگر سپریم کورٹ آنا چاہیں اور اس معاملے میں مقدمہ لڑنا چاہیں، کیونکہ وہ اپیلنٹ تھے، اگر وہ سپریم کورٹ آنا چاہیں تو سپریم کورٹ ان کے آنے کا ارینج کرے گی۔ اب عمران خان نے حسب توقع اپنی اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آنا چاہتے ہیں، لیکن یہ بات ہم جانتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو یہ بات پسند نہیں آئے گی۔ کچھ حلقے نہیں چاہیں گے کہ عمران خان جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں اپیئر ہوں۔ لہٰذا اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا موجودہ عدلیہ، وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جن سے لوگوں کو بڑی توقعات تھی، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ سے نہیں گھبراتے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان کو سپریم کورٹ بلانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔
ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔